ماڈل و اداکار لیبا خان کا کہنا ہے کہ ماضی میں کسی عرب ملک کے شہری سے شادی کی جھوٹی خبر پھیلنے سے ان کے والد پریشان ہو گئے۔ لیبا خان کی سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو کلپ وائرل ہوا۔ اداکار کی وائرل ہونے والی ویڈیو کچھ عرصہ پرانی ہے، جس میں انہوں نے کیریئر سمیت خود سے متعلق پھیلنے والی جھوٹی خبروں پر کھل کر بات کی۔ وائرل ویڈیو میں وہ بتاتی ہے کہ ماضی میں ایک بار ان کی شادی کی جھوٹی خبر انٹرنیٹ پر پھیل گئی تو ان کے والد پریشان ہو گئے تھے۔ اداکارہ کا کہنا تھا کہ ان سے متعلق جھوٹی خبر پھیلائی گئی ہے کہ اداکارہ نے سعودی عرب یا کسی دوسرے عرب ملک کے شہری سے شادی کر لی۔ ان کے متعلق خبر میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ لائبہ خان عرب شخص کی دوسری یا تیسری بیوی ہے، ان کے شوہر پہلے سے شادی شدہ ہیں۔ خبروں میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ انہوں نے چھپ کر شادی کی، جس کے بعد ان کے والد کو ان کے دوستوں سے میسج بھیجے ان کی بیٹی نے کیا کر دیا۔ انہوں نے بتایا کہ ان کی شادی سے متعلق اس وقت جھوٹی خبریں پھیلائی گئی جب وہ شوبز میں نہیں آئی تھی۔ لائبہ خان نے بتایا کہ انہوں نے والد کو بتایا کہ ان کی شادی کی خبریں جھوٹی ہیں، اور انہوں نے خبر کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے یوٹیوب سے دوسری اداکاراؤں کی شادیوں کی جھوٹی خبریں بھی دکھائی۔ ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے والد کو سمجھایا کہ ان کی شادی سے متعلق جھوٹی خبریں پھیلائی جا رہی ہیں، وہ ایسی خبروں پر توجہ نہ دے، جس کے بعد ان کے والد نے بات کو سمجھا۔